अस्सलाम वालेकुम सामईन मोहतरम। पंजाब का खित्ता ज़माने कदीम से ही हिंद पर हमला आवर होने वाली अक़वाम की गुज़रगाह रहा है। लिहाजा इस खित्ता में बसने वाली कौमें और कबीले अपने सरों पर कफन बांध कर जीते थे। उन्हें हर लम्हा मगरबी दरों से वारिद होने वाले हमला आवरों के हाथों ताराज होने का खतरा लाहक रहता था। यही वजह थी कि यहाँ बसने वाली कौमें बला की बहादुर थीं। मरना और मारना उन लोगों का रोज़ का मामूल था। खसूसन राजपूतों का तो ये मजहबी फरीज़ा था कि वो हर वक्त जंग के लिए तैयार रहें और जब भी मादरे वतन को इनके खून की ज़रूरत पड़े तो अपना नजराना पेश कर दें। गोया राजपूत तो पैदा ही मारने या मरने के लिए होता था। जांबाजी की जो मिसालें राजपूतों ने तारीख के औराक में छोड़ी, किसी दूसरी कौम की तारीख में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती। शिकस्त की सूरत में भी दुश्मन के हाथों कैद होने पर ये लोग मौत को तरजीह देते थे। मुतवक्के शिकस्त के पेश नज़र मैदान जंग में जाने से पहले अपनी आलो औलाद और मालो ज़र को तल्फ कर देते और फतह की सूरत में दुश्मन को माँ सिवाय इनकी राख और खाको खून में गिलतान लाशों के कुछ हाथ नहीं आता था। उर्दू शाइन की ये वीडियो इसी जुर्रतमंद कौम के मौजू पर मबनी है। हम आज आपको बताने जा रहे हैं राजपूत कौम की तारीख के बारे में कि ये वीरों के वीर कहाँ से आए और अब इन शेरों की औलादें कहाँ कहाँ आबाद हैं। वीडियो को मुकम्मल देखिए और अगर उर्दू शाइन की ये कोशिश आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी हौसला अफजाई कीजिए। नाजरीन मोहतरम, लफ्ज़ राजपूत दो अल्फाज यानी राज और पूत का मुरक्कब है। पूत का मतलब बेटा, जबकि राज संस्कृत लफ्ज़ है जिसके मानी चमकीली या चमकने वाली चीज़ के हैं। तारीख़ हिंद में सबसे पहले अवाम ने ये लक़ब आरियाई खश्तरियों को दिया। तारीख़ फ़रिश्ता के मुताबिक खश्तरी जब दीगर हम असर अक़वाम पर हमले करते और बेतहाशा माल गनीमत लूट कर लाते तो वो लोग फ़ख्र व मुबाहात के इज़हार के लिए खूबसूरत और चमकीले लिबास पहनते और हथियार ज़ेब तन कर लेते थे। चुनाचे इसी बिना पर लोगों ने उन्हें राज या राजा का खिताब दिया, जिसका मतलब है चमकने वाला इंसान जो बाकी सब से नुमायाँ हो। फिर उन्हीं राजाओं की औलादें राजपूत कहलाईं। बाद के दौर में यही लफ्ज़ राजा हुक्मरान के मानों में मुस्तमिल हुआ और राजपूत का मतलब बादशाह का बेटा कहा गया। प्यारे दोस्तों, पहले जब आर्या कौम हिंदुस्तान में वारिद हुई और पंजाब पर तसल्लुत कायम किया तो वो लोग मुख्तलिफ छोटे छोटे ख़ानदानों में बटे हुए थे। उन लोगों की कोई मुस्तहकम हुकूमत नहीं थी। हर ख़ानदान अपना खुद जिम्मेदार हुआ करता था और अपनी तमाम ज़रूरियात ज़िंदगी खुद पूरी किया करते थे। हर बस्ती एक छोटी सी राजधानी का मकाम रखती थी। इस ज़माने में जानवरों की तादाद ही दौलत का मेयार होती थी। जिस ख़ानदान के पास जितने ज़्यादा मवेशी होते वो उतना ही ज़्यादा अमीर समझा जाता था। फिर आहिस्ता आहिस्ता आर्याई ख़ानदान की आबादी बढ़ने लगी। जो छोटे छोटे कस्बे आबाद किए थे वो शहरों में तब्दील होने लगे और छोटे छोटे ख़ानदान कबीलों की शक्ल अख्तियार करने लगे और इस अमल के साथ उन लोगों की ग़िज़ाई ज़रूरियात भी बढ़ने लगी। तो अब उन आर्याओं में जंगो जदल और लूट मार का रिवाज शुरू हुआ। अपने ख़ानदानों की कफालत के लिए वो लोग एक दूसरे पर चढ़ दौड़ते थे और ताकतवर कबाइल कमज़ोर कबीलों के मवेशी वगैरह लूट कर लाते थे। यूं आहिस्ता आहिस्ता दिफाई ज़रूरियात भी बढ़ना शुरू हो गई तो उन लोगों ने अपने शहर और कस्बे दुश्वार गुजार पहाड़ी इलाकों पर बनाने शुरू कर दिए। नाजरीन मोहतरम, इब्तदा में उन खानदानों या कबीलों का सरबराह या राजा किसी अहम मकाम व मर्तबा का हामिल नहीं होता था। बस एक बुजुर्ग होने की बिना पर या ख़ानदान का बाप होने के नाते उसकी इज्जत व तकरीम की जाती थी। लेकिन जब उन लोगों में खाना जंगी ने रिवाज पाया तो राजा की अहमियत बढ़ती गई, हत्ता कि राजा का ओहदा मौरूसी बन गया और उसकी पुश्त दर पुश्त नस्लों में चलने लगा। एक दूसरे के करीब खानदानों ने मिलकर एक फर्द को राजा चुन लिया होता जो बैरूनी हमलों की सूरत में उनके दिफाई अमूर का निगरान होता था। उसी दौरे कदीम में दस्तकारों और काश्तकारों की बेहद अहमियत होती, इसलिए उन लोगों के लिए जंग में हिस्सा लेने पर पाबंदी होती थी ताकि इंसान की ये हुनरमंद जिन्स कहीं ज़ाया न हो जाए। जहाँ काश्तकार और दस्तकार पर जंगी पाबंदी थी वहीं जंगी जवानों को खेती बाड़ी करने की इजाज़त नहीं थी। गोया इन्हीं हालात में
ذات پات کے نظام کو استحکام ملا اور پیش وراثت اختیار کر گئے۔ برہمنوں کی اولادیں بھی برہمن بنیں، جبکہ راجاؤں کی اولادیں راجا یا راجپوت کہلائیں اور دستکاروں کی اولادیں پشت در پشت دستکار ہی رہیں۔ ناظرین، چونکہ آریائی دور میں صرف کھشتری ہی عسکری پیشہ اور حکمران گروپ تھا، اس لیے کھشتری طبقے کے حکمرانوں کی اولادیں بعد میں راجپوت کہلائیں۔ معزز سامعین، تاریخ کے اوراق میں راجپوت سرماؤں کی بہادری کی ناقابل یقین داستان رقم ہے۔ یہ قوم واقعی جانبازی اور شجاعت میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتی تھی۔ خصوصاً مسلمان حملہ آوروں کا مقابلہ اس قوم نے جس جرأت کے ساتھ کیا وہ بس اسی کا ہی خاصہ تھا۔ جب مغربی دروں سے غزنوی اور اس کے بعد غوری کی حکمرانی میں حملہ آور اس خطے میں ظاہر ہوئے تو ان لوگوں کے یہاں کے راجپوتوں سے بڑے جاندار مارکے ہوئے۔ چھوٹی چھوٹی ریاستوں، جاگیروں اور راجدھانیوں میں بٹے ہوئے راجپوتوں نے بڑی بے جگری کے ساتھ ان حملہ آوروں کا راستہ روکا اور قدم قدم پر ان کا تلواروں سے استقبال کیا۔ راجپوت لوگ آج بھی اپنی دلیرانہ اور نمایاں خصوصیات کی وجہ سے یاد کیے جاتے ہیں۔ برصغیر میں ان کا ثانی کوئی اور قبیلہ نہیں۔ اپنی بات کے پکے راجپوت، تلوار چلانے کے ماہر اور گھوڑے کے عظیم شاہ سوار ہوتے۔ ان خوبیوں کے علاوہ اعلیٰ ظرف انسان اور مہمان نوازی کے دل دادا۔ ان کی خواتین اپنی عظمت اور پاکدامنی پر جا بجا ناز کر سکتی تھیں، کیونکہ اگر کسی عورت کا شوہر مر جاتا تو وہ اپنے شوہر کے ساتھ آگ میں جل جانا پسند کرتی تھی۔ دوستو، راجپوت ہندوستان پر 8ویں سے 13ویں صدی تک حکمران رہے اور اصلاً سبھی ہندو تھے۔ موجودہ دور کی تقسیم میں راجپوتوں کے 3 بڑے گروہ ہیں۔ ایک سورج بنسی کہلاتا ہے، جس کو سوریہ بنسی بھی کہتے ہیں، دوسرا چندر بنسی، جبکہ تیسرے کو یادو بنسی کہتے ہیں۔ جبکہ ان تینوں گروہ کی کئی ذیلی شاخیں ہیں جو کہ ہندوستان اور پاکستان کے علاوہ دنیا کے مختلف ممالک میں آباد ہیں۔ ان کی زیادہ آبادی پاکستان اور ہندوستان میں رہائش پذیر ہے۔ 1931 کی برطانوی ہند کی مردم شماری ایک واحد باوثوق ذریعہ معلومات ہے جس سے راجپوت آبادی کی تقسیم کی صحیح معلومات کا اندازہ ہوتا ہے۔ اس کی روح سے 10.7 ملین لوگ خود کو راجپوت قرار دیتے تھے، جن میں سے 8.6 ملین ہندو، 2.1 ملین مسلمان اور 50,000 سکھ تھے۔ راجپوت اس وقت تینوں مذاہب اسلام، ہندو مت اور سکھ مت پر زندگی بسر کر رہے ہیں۔ مسلمان راجپوت یا مسلم راجپوت ان راجپوتوں کو کہا جاتا ہے جو اسلام پر عمل پیرا ہیں، اور پاکستان میں رہنے والے راجپوت خاندان تمام کے تمام مسلمان ہیں اور پاکستان کی نمائندہ قوموں میں شمار ہوتے ہیں۔ ناظرین، راجپوتوں کا اسلام قبول کرنا عموماً قادریہ اور چشتیہ صوفی بزرگوں کے ہاتھ ہوا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ کچھ کا قبول اسلام سیاسی محرکات پر بھی مبنی تھا، کیونکہ دہلی سلطنت اور مغلوں نے اسلام کی قبولیت کی حمایت کی تھی۔ جان لارنس وائسرائے کے دور میں رائے گڑھ ریاست کا حکمران کھل کر اسلام کی جانب مائل ہونے لگا۔ اس کی یہ حالت دیکھ کر اس کے معاصرین کو شدید غصہ آیا اور ان کے جذبات اس قدر شدید تھے کہ یہ دیکھ کر بادشاہ نے تخت چھوڑنے کا فیصلہ کیا تاکہ وہ اپنے نو دریافت عقیدے پر قائم رہ سکے۔ جب بعد میں اس بات کی تحقیق کی گئی کہ وہ تو ایک اچھا حکمران تھا اور اس کے خلاف ناقص حکمرانی کا کوئی الزام نہیں تھا اور رعایا اس کی فرما روائی سے مطمئن تھی، تو 1 سال کے گزر جانے کے بعد اس راجپوت حکمران نے برسر عام کلمہ طیبہ کا اقرار کیا اور ہندو مت سے کنارہ کش ہوا۔ اس اعلان عام میں اس کے فرزند بھی شامل ہوئے۔ اس معاملہ سے انگریز دور میں ایک مثال قائم ہوئی کہ کسی قائد یا حکمران کو محض مذہب کی تبدیلی کی وجہ سے بدلا نہیں جا سکتا۔ اسی دور کے قریب میں مغربی اتر پردیش اور بلند شہر کی خورجہ تحصیل کے راجپوت مشرف با اسلام ہوئے۔ راجپوت لوگ اکثر شادی اپنے خاندان یا قبیلے میں کرتے ہیں۔ سامعین، پاکستان کی سیاست میں راجپوت خاندان نے ہمیشہ سے اہم کردار ادا کیا، جس کی سب سے بڑی مثال قائد اعظم محمد علی جناح جو اس خاندان سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کے علاوہ بھٹو خاندان راجپوتوں کا بہت بڑا سیاسی خاندان ہے۔ اس کے علاوہ موجودہ دور میں راجپوت قوم کے بہت سے افراد پاکستانی سیاست میں اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ دوستو، اس کے ساتھ ہی ہماری ویڈیو مکمل ہوئی۔ ویڈیو کے اختتام پر ایک چھوٹی سی اپیل کہ تاریخ میں ہمیشہ اختلاف پایا جاتا ہے۔ ایک ہی قوم یا فرد کے مورخین نے مختلف روایات کے ساتھ منسوب کیا ہوتا ہے اور تاریخ کبھی مکمل نہیں ہوتی۔ اگر ہماری ویڈیو میں کوئی کمی رہ گئی ہو تو کمنٹ کے ذریعے اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ساتھ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔